मोमिनीन की जान इन्नल्लाह इश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह, बेशक अल्लाह ताला ने खरीद ली हैं मोमिनीन की जानें और माल जन्नत के बदले में, यानी बदले में मैं जन्नत दूंगा। हां, अपनी जान भी मुझे बेच दो, अपना माल भी मुझे बेच दो। किसके एवज? जन्नत के एवज। पहले तो होता ही बार्टर सिस्टम था ना, दूध दे के आप गंदुम लेते थे, जिनके पास गंदुम होती थी वो गंदुम दे के दूध ले लेते थे, यानी अशिया के बदले अशिया। ये करेंसी वाला सिस्टम तो बाद में शुरू हुआ, उस जमाने में भी था, दिनार दिरहम भी थे, लेकिन बार्टर सिस्टम भी था। तो ये समझ ले अल्लाह ताला का डिवाइन बार्टर सिस्टम है कि अपनी जाने और माल मुझे दो, इसके बदले में मैं तुम्हें हमेशा की जन्नत दूंगा। और वो जन्नत ऐसी कि जिसमें ना मौत आएगी, ना बुढ़ापा आएगा, ना परेशानी आएगी, और सबसे बढ़कर वो जन्नत की नेमतें अबदी हैं, और हर वो नेमत है जो आप ख्वाहिश करेंगे। इसी पे तो मैंने कहा था कि अल्लाह ताला ने कितना करम फरमाया है अपनी मखलूक के ऊपर कि 60-70 साल की जिंदगी मुझे दे दो, इसके बदले मैं जन्नत की हमेशा की जिंदगी दूंगा, और जो तुम ख्वाहिश करोगे वो तुम्हें मिलेगा। हालांकि ये क्वालिटी अल्लाह की है, कुन फयकून, और ये क्वालिटी अल्लाह की है कि उसे मौत नहीं आएगी, लेकिन अल्लाह ताला खालिक और मखलूक के फर्ज के साथ जन्नत में हमें ये क्वालिटीज देगा। ये वो चीज है जो आपके दिल में अल्लाह से मोहब्बत का जज्बा पैदा करती है, वरना आप जितने और कॉन्सेप्ट रखें, अल्टीमेटली अल्लाह के साथ आपका डर का रिश्ता तो डेवलप होता है, मोहब्बत का नहीं होता। कि मुझे मेरी मर्जी के बगैर पैदा करके इतनी बड़ी आजमाइश में डाल दिया, और फिर इतना सख्त हिसाब रखा, और अल्टीमेटली जन्नत या जहन्नम का फैसला होने वाला है, इतनी बड़ी तकलीफ में मुझे क्यों डाल दिया? तो ऐसे खुदा से आप डर तो सकते हैं, मोहब्बत नहीं कर सकते। ये तो तलवार उसने लटका दी ना आपके ऊपर कि कर तो कर रहे हैं मजबूरन। मोहब्बत का जज्बा उस वक्त पैदा होता है कि जब आप ये कॉन्सेप्ट रखें कि अकेला अल्लाह हमेशा से था, जिसे मौत नहीं आनी थी, उसने आपको भी अपने साथ शामिल कर लिया, खालिक और मखलूक के फर्क के साथ हमेशा की जिंदगी देकर, जिसमें आपको भी मौत नहीं आएगी, और आप भी जो ख्वाहिश करेंगे वो आपको मिलेगा। आपकी अपनी जन्नत होगी। और बुखारी मुस्लिम में आया है कि जो सबसे आखिर में जहन्नम का हजारों लाखों साल का अजाब भुगत के निकाला जाएगा ना, उसे भी प्लेनेट अर्थ से 10 गुना बड़ी जन्नत मिलेगी। आप तो 10 मरले के प्लाट को तरसते हैं ना, सबसे आखिरी जो जन्नती है ना, और ये आखिरी वो है जिसने जहन्नम का अजाब भुगत लिया लाखों साल का। ये आखिरी वो नहीं है जो बगैर हिसाबो किताब के चला जाएगा, उसका तो आप सोच भी नहीं सकते उसको क्या कुछ मिलेगा। वो तो एलीट दर्जे का मुसलमान होगा ना। ये वो है जो अपना अजाब भुगत के जाएगा, उसको भी प्लेनेट अर्थ से 10 गुना बड़ी जन्नत, जिसको फना नहीं है। जो बुखारी मुस्लिम में आया कि मौत को मेंढे की शक्ल में लाके मैदान माशर में कत्ल कर दिया जाएगा। जन्नती खुश होंगे कि आज के बाद हमें मौत नहीं आएगी, और जहन्नमी गमनाक हो जाएंगे कि हमें भी मौत नहीं आएगी। जो कुरान में सूरह अल फुरकान में आया, आज एक मौत नहीं हजारों मौतें मांगो, लेकिन तुम्हें मौत नहीं आएगी। मौत मांगेंगे वो कि इस तकलीफ से जान छूट जाए, लेकिन जान नहीं छूटेगी। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका जन्नतल फिरदौस मअन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वशुहदाई वस्सालिहीन, आमीन। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मैंने मोमिनीन की जाने और माल जन्नत के बदले में खरीद ली है। ये बई मैंने की है, बई बा या आइन तिजारत, इसी से ये बैत लफ्ज है, अपने आप को बेचना। इंसान के आगे कैसे अपने आप को बेच सकता है? नबी इस्लाम के साथ भी जो हमारी बैत है वो अल्लाह की बैत है, खुलफा राशिदीन के साथ भी जो बैत है वो अल्लाह की बैत है, और वो भी पीरी मुरीदी वाली नहीं, हुकूमत वक्त के एतबार से खलीफा को माना। दीन के मामलात में तो आपने वो बात माननी है जो उस शख्सियत के ऊपर नाजिल हुई है जिसकी कब्र मदीने में है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है, बेशक अल्लाह ताला ने मोमिनीन की जाने और माल खरीद लिए हैं जन्नत के बदले में,
یقاتلون فی سبیل اللہ، وہ اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں، اور ظاہر سب سے بڑا کام آپ جو اللہ کے لیے کر سکتے ہیں وہ یہی ہے کہ اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے میدان جنگ میں آ جائیں، سب سے قیمتی چیز تو جان ہے۔ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ، بس وہ اللہ کے حکم سے قتل بھی کرتے ہیں اللہ کے دشمنوں کو، اور خود بھی قتل ہو جاتے ہیں۔ ہمیشہ تو نہیں ہونا کہ آپ نے زندہ بچنا ہے۔ اور دیکھیں یہاں پہ انسانیت کا قتل ہو رہا ہے لیکن اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ اسے فخریہ بیان فرما رہا ہے۔ ویسے تو ایک انسان کا بھی قتل ناحق پوری انسانیت کا قتل ہے، جو سورۃ المائدہ میں آیا۔ اور اس میں مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں، جان جو ہے نا یہ اللہ کی امانت ہے، اللہ کی اجازت کے بغیر آپ کسی کی جان لے نہیں سکتے۔ اس لیے دیکھیں جب آپ جانور بھی ذبح کرتے ہیں نا تو اللہ کے نام پہ کرتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر بھی جان موجود ہے، اس سے بھی آپ زندگی چھین نہیں سکتے۔ جب آپ اس سے زندگی چھیننے لگتے ہیں نا تو بسم اللہ ہی اللہ اکبر پڑھتے ہیں کہ یہ اللہ کا حکم تھا، اس کے نام پہ میں تیری جان لے رہا ہوں، ورنہ میں تیری جان نہیں لے سکتا۔ یہ اس کا حکم ہے کہ تجھے اس نے میرے لیے پیدا کیا کہ میں تجھے کھاؤں، تو میں جب اب تیری جان نکالوں گا تو اس کے نام پر نکالوں گا، کیونکہ مالک جان کا کون ہے؟ اللہ۔ اس طرح آپ کسی کافر کی بھی جان نہیں لے سکتے، الا یہ کہ میدان جنگ میں وہ آپ کے مقابلے پہ آئے تو اس وقت بھی آپ اپنی دشمنی کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی خاطر۔ وہ جو سیدنا علی کا واقعہ ہے کہ جب وہ کافر کے سینے پہ چڑھ گئے تھے، اس نے تھوک دیا تو وہ اتر گئے، ان کا بھائی اب میرا غصہ اس میں شامل ہو گیا، بس وہ اسی چیز سے امپریس ہو کے مسلمان ہو گیا۔ دیکھیں جی جہنم کے دہانے پہ پہنچا ہوا بندہ، آخری ٹائم پہ اللہ نے اس کے لیے جنت کر دی۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کی ڈیسٹنی اور تقدیر، سبحان اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اہل ایمان اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں اور کافروں کو قتل بھی کرتے ہیں جہاں ضرورت ہے میدان جنگ میں، اور خود بھی قتل ہوتے ہیں۔ وعدن علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن، اور یہ وہ وعدہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے سچا وعدہ کیا تھا پختہ، تورات میں بھی یعنی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں، انجیل نیو ٹیسٹمنٹ میں، اور قرآن میں بھی، یعنی تینوں کتابوں کے اندر وہی بات ہے کہ دنیا کی زندگی مجھے دو، آخرت کی ہمیشہ کی زندگی لے لو۔ اور یہی ایک یونیورسل ٹروتھ ہے جی، ہاں، جو اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعلیٰ کے اینڈ پہ بھی فرمایا نا، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقی۔ تمہارا اصل مرض یہ ہے کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت بہتر بھی ہے اور ہمیشہ رہنے والی۔ ان ھذا لفی الصحف الاولی، یہی ایک یونیورسل ٹروتھ، یہی ایک کانٹے کی بات تھی جو اگلے سارے صحیفوں میں تھی۔ صحف ابراہیم و موسیٰ، چاہے وہ ابراہیم علیہ السلام کے آسمانی صحائف ہوں چاہے موسیٰ علیہ السلام کے، ایک ہی کانٹے کی بات تھی۔ یہاں پہ بھی آ گیا کہ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو اپنی جان اور مال اللہ کے لیے خرچ کرے گا اللہ اسے جنت دے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے بیعت کی ہوئی ہے مومنین کے ساتھ۔ وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ، اللہ اکبر۔ اور کون زیادہ پورا کرنے والا ہے اپنے وعدے کو اللہ سے بڑھ کر؟ یعنی اللہ تعالیٰ ہمارا یہ جو میرا وعدہ ہے نا تو میں تو وعدہ وفا کروں گا، مجھ سے زیادہ سچا کون ہو سکتا ہے؟ دنیا میں یہ ہو جاتا ہے کہ آپ کبھی محنت بھی کرتے ہیں نا، رزلٹ آپ کے خلاف آتا ہے کیونکہ اللہ کو کچھ اور منظور ہوتا ہے۔ اس وجہ سے بعض اوقات انسان کو یہ وسوسہ آ سکتا ہے کہ یار میں دنیا میں محنت کروں اور اس دا اینڈ میں بھی میرے ساتھ بیڈ لک ہو جائے۔ آخرت میں بیڈ لک نہیں ہوگی، بیڈ لک کا تعلق صرف دنیا کے ساتھ ہے۔ آخرت میں اسی لیے اللہ تعالیٰ بار بار کہتا ہے کہ میں وعدہ خلافی نہیں کروں گا۔ وعدہ خلافی یہاں بھی نہیں اس نے کی، اس نے پہلے ہی بتا دیا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، میں ضرور آزماؤں گا بھوک کے ذریعے، خوف کے ذریعے، جان اور مال میں نقص کے ذریعے۔ لیکن آخرت کی زندگی میں کوئی آزمائش نہیں ہے۔ دنیا میں جس نے وقت کے پیغمبر کو پہچانا، اس کی پیروی کی، تو آخرت میں کوئی بیڈ لک نہیں اس کے لیے، گڈ لک ہی ہے۔ اور وہی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ سے بڑھ کر کون اپنے وعدے کو وفا کرنے والا ہے؟